حضرت مولانا روم رحمۃ اللہ تعالی علیہ فرماوان اے دل یہ قمر خوش تر یہاں کی قمر سازت اے دل مے ون تا یہ زون چا زیادہ پرزل ون کی سو پروردگار ان زون بنو یل زون یس تو زون یون بناون ول کیو تاس اے دل یہ شکر خوش تر یہاں کی شکر سازت اے دل مے ون تا یہ ماش چا زیادہ مدر تو میوٹ کیون توہن نام مبارک یہ ماش بنو مت ماش کو زو بناون تو پروردگار جنا بناون ماش جنتس مزا ماشک دریاو مگر سا ماس تل ماش سا پن قدرت ست پروردگار بنوت ماشک دریاو کیا کیا عجیب و غریب جنت آس پت فرمو اللہ اللہ ان شیریں ہست نام شیر و شکر میں شو جانم تمام فرمان اللہ اللہ یہ لفظ اللہ اللہ یہ کوتا مدر تو میوٹ یہ کوتا امی ورد کوتا بہترین شیر و شکر میں شو جانم تمام فرماون مش باسن میون روح تو میون بوتن یہ سا گو شیر و شکر شیر گو دود شکر گو کھانڈ ددس یل کھانڈ رلاؤ پتہ آس سقبل سقبل کیا مز چون تا چنس بھائی حضرت فرماون میون بوتن بنو شیر و شکر کمہ سی اللہ اللہ کرنس اللہ اللہ دوستو اللہ اللہ ذکر اللہ یہ اصل کیا آج بزرگ فرماون اللہ اللہ ہے تو گویا جان ہے کیا یہ دوہرا با یہ دہلے تاکہ تہ روز بھی یاد اللہ اللہ ہے تو گویا جان ہے ورنہ یارو جان بھی بے جان ہے ورنہ یارو جان بھی اللہ اللہ ہے تو گویا جان ہے ورنہ یارو اور جو حدیث پاک اس میں مثل الذی یذکر ربہ والذی لم یذکر ربہ کمثل الحی والمیت فرض شخص آپ سے شخص جس پنس مولا سے یاد کرن پنس ربس یاد کرن خوب یاد کرن بیاکھ شکر شخص اس امن غافل چھ فرمو ایمن دون شخص مثال چھ زندہ سن مثال تو موت سن مثال زندہ انسان اس کو ادھا قیمت کیا خیال ہے ہوتا 5 کروڑ ہے دنیا خزان دے کر کھنج دمو چا خبر کو ادھا قیمت چھ وے مشن قیمت چھ یوت اچھا موت مس کو ادھا قیمت معلوم سپدو گویا فرماون اللہ تعالیٰ بروٹ کن شخص آپ سو اس ربس یاد کران رب چھس نو مشید گھن کہین بیاکھ سو تمس پروردگار مشید گو نوز باللہ من ذالک فرموس اکھ زندہ بیاکھ مرد اکھ اکس نہ کم تھی کیا قیمت دموس دیس کس قیمت اک تب سوری دنیا بھی دفعہ اکھ نفر کیا بیاکھ امس نہ کم تھی کیا یہ بے قیمت یہ مود مت یہ لاش اور دوستو لاش سڑن جل جل کیا تمہیں مشک وتن جل جل امی مانے گا بیتنی اعتبار سے سڑی مت بیتنی اعتبار سے لاش کیا اگر ظاہری اعتبار ونی زندہ اصل بیتن